السلام علیکم، جتنے بھی دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سب سے پہلے چینل سبسکرائب کر لے۔ یہ ہے چکن، یہ ہے پودینہ، یہ ہے دھنیا، یہ ہے شملہ مرچ، یہ ہے ہری مرچ، یہ زیرہ پاؤڈر، یہ ہے کھوپرا، یہ آدھا کلو دہی ہے، یہ ہے تیکھی کالی مرچ پاؤڈر، یہ ہے چکن وائٹ قورمہ مسالہ۔